گڈ آفٹر نون. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں صوبہ خیبر پختونخوا کے بہت بڑے نام سید سردار بادشاہ صاحب, پشتو ڈرامہ کے پہلے ہیرو, اور اس کے علاوہ انسانی حقوق کے لیے انہوں نے جتنے کام کیے ہیں وہ ناقابل فراموش ہیں. آج ریپبلک آف چائنا کے اس آزادی کے دن کے موقع کی مناسبت سے کیا پیغام دینا چاہیں گے سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں کہوں گا پاک چین دوستی زندہ باد, اور اس کے بعد میں یہ کہوں گا کہ اگر دنیا میں ہم کسی پہ فخر کر سکتے ہیں تو صرف چائنا ہے. اور جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جب علم حاصل کرنے بھی تو چاہے تمہیں چین جانا پڑے, تو آج چین ہمارا دوست ہے, ہم اس پر فخر کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمارے اور چین کی, پاکستان اور چین کی دوستی کو قائم دائم رکھے, اور تاکہ ہم اس قابل ہو جائے کہ ہم تمام دنیا کو امن, خلوص, محبت, عزت اور احترام کا پیغام دے سکیں. بہت شکریہ. پاک چین دوستی زندہ باد.